अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद शहबाज हैदर और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल सीन शीन। नाज़रीन, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे चैनल पे आने वाली तमाम वीडियो जो हैं वो आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, आपने सुना होगा कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते और ये एक बहुत बड़ी हकीकत है। आपने देखा कि 2-3 दिन जो गुजर चुके हैं उसमें डंडे का जोर चला है और डॉलर की कीमतें भी मुसलसल कम हो रही हैं और चीनी जो 200 से भी ऊपर चली गई थी उसकी कीमतों में भी जो है वो कमी वाक़या हुई है। लेकिन एक हकीकत यहाँ पे और भी है कि कहा जाता है कि डॉलर की कीमत, जब डॉलर महंगा होता है तो महंगाई जो है वो हो जाती है और तमाम जो चीज़ें हैं वो महंगी हो जाती हैं। लेकिन जब डॉलर सस्ता होता है तब चीज़ें, जो महंगाई है उसमें कमी क्यों नहीं होती। अब भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी जो चीज़ें हैं जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल होती हैं वो उनमें मुसलसल इजाफा जो है वो देखने को मिल रहा है। और आपको एक और ख़बर देता हूं कि कुछ दिन तक जो पेट्रोल है उसके बारे में भी कहा जा रहा है कि 15 रुपये पर लीटर जो है वो महंगा हो रहा है। इसके पीछे कौन है, इसके ज़िम्मेदार कौन है? हुकूमतें तो आती हैं, उनकी ज़िम्मेदारी भी होती है, महंगाई होती है या महंगाई कम होती है उनकी जो है वो प्रॉपर ज़िम्मेदारी होती है उसमें। तो इस हुकूमतों के अलावा इसका ज़िम्मेदार कौन है, ये जानने के लिए हमने रब्ता किया है सीनियर सहाफ़ी हुसनैन इखलाक साहब से। उनसे जान लेते हैं कि इसकी क्या वजूहात हैं। हमारे साथ मौजूद है इस वक्त टेलीफोन लाइन पे सीनियर सहाफ़ी हैं हुसनैन इखलाक साहब। उनसे जानते हैं कि हुसनैन साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। हुसनैन साहब, मुझे ये बताइएगा कि डॉलर की कीमत में जब इजाफा होता है तो हर चीज़ कहा जाता है कि डॉलर महंगा होने की वजह से महंगाई होती है और पिछले कुछ दिनों से मुसलसल हम देख रहे हैं डंडे का जोर जो है वो जादू चला है और डॉलर की कीमत भी नीचे आई है, चीनी की कीमत भी जो है वो काफ़ी नीचे आई है। लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो महंगी होती जा रही हैं, जैसे कि पेट्रोल के बारे में भी कहा जा रहा है कि 15 रुपये जो है वो मज़ीद महंगा होने का इम्कान है। तो इसका ज़िम्मेदार असल में है कौन? देखें शहबाज साहब, ये असल में ऐसे है कि असल में जो डॉलर है वो पूरी दुनिया के अंदर इसी तरीके से ओपन मार्केट उसकी जो है वो कीमत का तयन करती है। लेकिन पाकिस्तान में जरूर ये है कि जहाँ पर जो है वो कीमत का तयन हुकूमत को इसलिए करना पड़ता था कि जहाँ पर जो बहुत सारे माफियाज हैं वो इस चीज़ से जो है वो फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। और अब भी आपका सवाल है कि कैसे जो है वो एक दफ़ा कीमत ऊपर जाती है डॉलर की वजह से। जब वो कीमत डॉलर की नीचे जाती है तो हम ये देखते हैं कि उस महंगाई में कमी वाक़या नहीं। उसकी भी बुनियादी वजह यही है कि माफिया इस कदर ताकतवर है कि वो तमाम चीज़ों को हुकूमती जो कवानीन हैं या जो दीगर मुख्तलिफ इदारे हैं उनको मैनेज कर लेते हैं कि वो एक दफ़ा जो कीमत बढ़ा दी जाती है उसके बाद उसको जो है वो कमी की तरफ ही लाया जा सकता है। इसीलिए माजी के अंदर पाकिस्तान में हमेशा हुकूमत या स्टेट बैंक जो है वो इसकी कीमत मुकर्रर किया करता था डॉलर की। लेकिन गुज़श्ता हुकूमत की जानिब से IMF के साथ मुआहदा किए जाने के बाद चूँकि ये बात तय की गई कि न सिर्फ स्टेट बैंक को जो है वो मुख्तार कर दिया जाएगा बल्कि डॉलर की कीमत जो है वो मार्केट के ऊपर छोड़ दी जाएगी। उसके बाद ये आपने देखा कि बड़ी तेज़ी के साथ माफियाज ने जो है वो यहाँ पर काम करना शुरू किया और तकरीबन गुज़श्ता 5 साल के दौरान जो है वो डॉलर की कीमत अगर हम देखें तो तकरीबन पौने 200 रुपये या 200 रुपये के करीब जो है वो बढ़ चुकी है। तो हुसैन साहब, आप ये भी बता दें कि ये जो महंगाई होती चली जा रही है, निगरान हुकूमत आ गई है, आगे इलेक्शन होने वाले हैं, तो ये महंगाई कम होते नज़र आ रही है? असल में महंगाई दो तरह से जो है वो की जाती है। एक तो जो है वो मार्केट के ऊपर इसका इन्हसार होता है। इंटरनेशनल मार्केट में जो है वो जो कमोडिटीज़ हैं या जिनको हम जो ये मुख्तलिफ इस्तेमाल की अशिया हैं, जैसे पेट्रोल हो गया, गैस हो गया या खाने पीने की अशिया हुई, तेल वगैरह और शुगर, इनकी कीमतों में यकीनी तौर पर जो है वो इजाफा हुआ है। लेकिन अगर पाकिस्तान में 30% इजाफा, अगर हम एक उसको स्टैंडर्ड माने कि 30% इजाफा मुख्तलिफ चीज़ों में महंगाई में हो चुका है, तो उसमें से हम ये बड़े आसानी से कह सकते हैं कि 11 से 12% जो है वो इजाफा मार्केट वैल्यू पर है, जबकि बाकी इजाफा जो है वो जो ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं या दूसरा जो मार्केट के अनासिर हैं उनकी वजह से जो आम आदमी है उसकी जेब से निकल रहा है। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि अगर पाकिस्तान में महंगाई की सूरत में 500 अरब रुपए
اگر زیادہ لوگوں کو ادا کرنا پڑتا ہے تو اس میں سے جو اصل وجہ ہے وہ شاید 100 ارب روپے ہو یا 125 ارب روپے ہو، باقی 450 یا 400 ارب روپے وہ انہی مارکیٹ کے جو عناصر ہیں ان کی وجہ سے، بلیک شیپس جو ہوتی ہیں کسی بھی پیشے میں، ان کی وجہ سے جو ہے وہ یہ لوگوں کو ادا کرنا پڑتا ہے۔ جی نینی خلاق صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ جو ہمارے صدر پاکستان ہیں ان کا ٹائم جو ہے وقت پورا ہو چکا ہے، اور ہمارے چیف جسٹس جو ہیں وہ چیف جسٹس سپریم کورٹ جو ہیں وہ نئے آنے والے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے اس وجہ سے پاکستان کی سیاست پر اور حالات پر کوئی فرق پڑے گا؟ میرا خیال ہے صدر پاکستان کی مدت ختم ہو گئی ہے، لیکن ابھی وہ اپنے عہدے سے ریٹائر نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ آئین کا تقاضا ہے جب تک جو الیکٹوریل ہے وہ پورا نہیں ہوگا وہ تب تک نئے صدر کا انتخاب نہیں ہو سکتا، یعنی الیکٹرول میں جو ان کے شامل ہیں چاروں اسمبلیاں اور قومی اسمبلی، تو یہ تمام وہ لوگ ان کے لیے ووٹ کرتے ہیں، جب چونکہ پاکستان میں اس وقت نہ قومی اسمبلی موجود ہے اور نہ ہی جو ہے وہ چاروں اسمبلیز موجود ہیں صوبائی، تو وہ تو اپنے اس پہ عہدے پہ کام فی الحال کرتے رہیں گے۔ اب چیف جسٹس کی جہاں تک بات ہے، بالکل چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ 16 تاریخ کو جو ہے وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بنیں گے۔ اصل میں ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ پاکستان میں تقریباً جو اب تک بتایا گیا کہ تقریباً 2200 سے 2300 ارب روپے کے جو ٹیکس کے مختلف کیسز ہیں ان پر سٹے جو ہے وہ موجود ہے، تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر یہ سٹے جو ہے وہ ججز کی جانب سے ختم کر دیے جائے تو پاکستانی خزانے کو جو ہے وہ فوری طور پر 2000 سے 2300 ارب روپے وہ حاصل ہو سکتے ہیں۔ جہاں پر پرابلم یہی ہے، آپ نے کچھ عرصہ پہلے سنا ہوگا، دیکھا ہوگا کہ جو حکومت پنجاب یا یوں کہہ لیجیے کہ وزارت خوراک جو ہے حکومت پنجاب کی، اس کی جانب سے ایک رپورٹ شائع کی گئی تھی جس میں بتایا گیا تھا کہ کچھ مخصوص جج صاحبان نے، جو معزز جج ہیں، انہوں نے اسٹے جو ہے وہ دے رکھا ہے چینی کی قیمت کا تعین کرنے پہ، یعنی حکومت نے ایک اس کی جو قیمت ہے وہ مقرر کرنے کا آرڈر جاری کیا، جس پر عدالت کی جانب سے سٹے دے دیا گیا کہ حکومت جو ہے وہ اس کی قیمت مقرر نہیں کر سکتی، جس کے بعد دیکھا گیا کہ اس میں مارکیٹ میں ایک دم جو ہے وہ چینی کی قیمت میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ اب جو ہے وہ غالباً یہ جو ہے معاملہ اب سننے میں آ رہا ہے کہ یہ سارٹ آؤٹ ہوگا اور شاید یہ سٹے ختم ہو جائے اب یہ سارے پریشر کے بعد۔ اور آج یہ بھی سننے میں آیا کہ شوگر ملز مالکان اور حکومت پنجاب کے درمیان جو ہے وہ مذاکرات بھی کامیاب ہوئے، جس کے بعد 140 روپے کلو جو ہے وہ چینی رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اب یہ 140 روپے بھی بڑا ظلم ہے، لیکن بہرحال یہ ہے کہ جو چینی نہ مل رہی تھی اور 190-95 روپے لوگوں کے لیے دستیاب تھی، اس سے پھر بھی جو ہے وہ فار بیٹر ہے کہ کم از کم حکومت کو ایک جو ہے وہ واچ کرنے کا موقع مل رہا ہے، وہ خود جو ہے اس پر عمل درآمد کروا رہی ہے، کیونکہ یہ مافیاز تبھی جو ہے وہ زیادہ طاقتور ہوتے ہیں جب حکومت کمزور ہو۔ آپ جب بھی یہ دیکھیں کہ مہنگائی تیزی سے بڑھ رہی ہے کسی بھی حکومت کے دوران، تو ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وہ حکومت سیاسی طور پر یا عملی طور پر یا جو کہہ لیجیے کہ ایڈمنسٹریشن کے طور کے میں ٹرمز میں وہ کمزور ہے، اور اس میں یہ اہلیت نہیں ہے کہ وہ ان تمام جو مارکیٹ کے جو جن میں ذخیرہ اندوز بھی شامل ہیں، جن میں ڈالر کے وہ جو ہے وہ بلیک کرنے والے بھی شامل ہیں، اور بھی اسی طرح کے جو منافع خور ہیں وہ ان تمام لوگوں کو جو ہے وہ مضبوط حکومتیں ہی جو ہے وہ کنٹرول میں رکھتی ہیں۔ اور ہم بلا شبہ معاشرے میں تعلیم جو ہے وہ بہت اثر ڈالتی ہے لوگوں کے اوپر، اور جو ہے وہ اس سے سیکھتے ہیں جس سے ان کو کم از کم یہ پتہ لگتا ہے کہ درست یا قانون پہ چلنا جو ہے وہ کیوں ضروری ہے اور درست بات ماننا کیوں ضروری ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو قانون ہے
اس کا سختی سے نفاذ بھی ضروری ہے، کیونکہ آپ جو ہے وہ لوگوں کو جتنا مرضی سمجھا لیں، اگر قانون کو صحیح طرح درست طور پہ سب کے لیے یکساں نافذ نہیں کیا جائے گا جی تو وہاں یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ انصاف وہ پیدا کر سکیں. اور میرے خیال میں انصاف پاکستان جیسے معاشرے میں بڑی شدت کے ساتھ جو ہے اس کی ضرورت ہے، جی ورنہ جس طرح ہم سے پہلے قومیں تباہ ہوئی ہیں اسی طرح کا شاید جو ہے وہ ہمارا بھی حال نہ ہو. جی بہت شکریہ حسنین اخلاق صاحب آپ کے وقت کا. جی ناظرین، ہمارے ساتھ سینئر صحافی حسنین اخلاق صاحب موجود تھے اور ان کی آپ نے باتیں سنی، اور پیٹرول کے بارے میں بھی میں نے آپ کو بتایا کہ آنے والے دنوں میں پیٹرول کی قیمتوں میں جو ہے وہ 15 روپے پر لیٹر اضافہ ہونے کا امکان ہے، اور یہ ایک نیا عوام پر جو ہے وہ بوجھ ڈلے گا، کیونکہ پیٹرول پہلے ہی 300 سے اوپر چلا گیا اور عوام بہت پریشان ہے، مہنگائی کی وجہ سے بھی پریشان ہے، اور دن بہ دن یہ قیمتیں جو ہیں وہ روزمرہ زندگی میں جو استعمال ہونے والی چیزیں ہیں اس میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، اس کے لیے بھی عوام پریشان ہے. اور ہماری جو نگران حکومت ہے وہ بھی روز بہ روز دیکھنے میں آ رہا ہے کہ وہ کوششیں جاری ہیں ان کی طرف سے کہ کسی طرح سے جو ہے وہ پاکستان کے حالات ٹھیک ہو سکیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.